बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल यजमअु बैनना रब्बुना सुम्मा यफ्तहु बैनना बिल हक़ व हुवल फत्ताहुल अलीम। अपने मुसलमान भाइयों में एक नाम आप सब ने सुना होगा, अब्दुल फत्ताह, यानी फ़त्ताह का बंदा। फ़त्ताह ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के नामों में से एक नाम है। अल-फत्ताह का माना होता है हकम, फ़ैसला करने वाला। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों के दरमियान जिस चीज़ से चाहता है फ़ैसला करता है, जैसा चाहता है, जैसा इरादा करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन फ़ैसला करता है। जिस बंदे पर, जिस मखलूक पर जिस तरह की इनायत करना चाहता है उस तरह अल्लाह करता है। अल्लाह के फ़ैसले को, हुक्म को ना कोई टालने वाला है और ना ही कोई उसका ताक़ुब करने वाला है। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो चाहता है अपनी मखलूक़ात के साथ करता है। ये इस नाम का माना और मफ़हूम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के फ़ैसले को दो किस्मों में आप तक़सीम कर सकते हैं। नंबर एक, अल्लाह रब्बुल आलमीन के वो फ़ैसले जो दीन की शक्ल में हमारे और आप तक पहुँचे, और कुछ वो फ़ैसले जो जज़ा और सज़ा, बदले के शक्ल में हम और आप तक पहुँचाए गए हैं। जैसे कि दीन की शक्ल में अल्लाह का फ़ैसला, वो फ़ैसला जो नबियों की ज़बान से हम तक अल्लाह रब्बुल आलमीन की बातें पहुँची, आसमान की किताब के ज़रिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन की बातें हम तक पहुँची। और ये फ़ैसले जो बदला और जज़ा और सज़ा के ताल्लुक़ से हैं, ये दुनिया में भी हैं और आखिरत में भी हैं। नबी अपने दौर में अल्लाह ताला से फ़ैसला करने की दुआ करते थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में आता है, उन्होंने अल्लाह से कहा, क़ाला रब्बी इन्न क़ौमी कज़्ज़बून, ऐ अल्लाह, ऐ मेरे रब, मेरे कौम के लोगों ने मुझे झुटला दिया। फ़फ्तह बैनी व बैनहुम फ़तहा, तो मेरे और उनके दरमियान तू फ़ैसला फरमा दे। वनज्जिनी व मन मई मिनल मुमिनीन, मुझे और मेरे साथ जो भी मोमिन हैं तो सबको बचा ले। तो नूह अलैहिस्सलाम ने फ़ैसला करने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ फरमाई। क्यों? इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फ़त्ताह है, फ़ैसला करने वाला है। इसी तरह से शुएब अलैहिस्सलाम ने दुआ की, फरमाया रब्बना फ़्तह बैनना व बैन क़ौमिना बिल हक़, ऐ रब्बुल आलमीन, मेरे और मेरे कौम के दरमियान तो हक़ के साथ फ़ैसला फरमा दे। व अंत खैरुल फ़ातिहीन, तो बेहतरीन फ़ैसला करने वाला है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फ़ैसले करता है। दुनिया के अंदर भी नबियों ने जब दुआएँ की तो दुनिया में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फ़ैसले सुनाए हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह हुदैबिया के मौके पर जब गए तो शराइत रखी गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआहदा कर लिया। ज़ाहिरन मुआहदे में ऐसा लगता था कि मुसलमान झुक गए हैं और कुफ़ार उसमें ऊपर उठ गए हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस मुआहदे को, सुलह हुदैबिया को फ़तह मुबीन करार दिया और फरमाया इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीना। क़यामत के दिन अल्लाह ताला फ़ैसला फरमाएगा। आज जो भी हमारे और आपके दरमियान इख्तिलाफ पाए जाते हैं, उन तमाम इख्तिलाफ़ात का फ़ैसला अल्लाह अज़्ज़ा वजल क़यामत के दिन कर देगा। इसीलिए क़यामत के दिन का एक नाम है यौमुल फ़तह। क़यामत का एक नाम है यौमुल फ़तह, फ़ैसले का दिन। अल्लाह ने कुरान में फरमाया सूरह सजदा के अंदर, कुल यौमुल फ़तह ला यनफ़उल लज़ीना कफ़रू ईमानुहुम वला हुम यंज़ुरून, कह दीजिए कि फ़ैसले के दिन जो ईमान लाएगा उसका ईमान काम नहीं देगा, उसका ईमान उसे नफ़ा नहीं पहुँचाएगा। तो अल्लाह ने क़यामत के दिन को फ़ैसले का दिन यौमुल फ़तह कहा है। इसलिए अल्लाह फरमाता है कुल यजमअु बैनना रब्बुना सुम्मा यफ्तहु बैनना बिल हक़, अल्लाह ताला कल क़यामत के दिन हमें भी तुम्हें भी जमा करेगा, एक साथ इकट्ठा करेगा, फिर हमारे और तुम्हारे दरमियान इंसाफ और हक़ के साथ फ़ैसला फरमा देगा। व हुवल फ़त्ताहुल अलीम, क्योंकि अल्लाह अज़्ज़ा वजल फ़ैसला करने वाला है, जानकार है, इल्म वाला है। अल्लाह ताला के फ़ैसले की दूसरी नौइयत, दूसरा किस्म है, अल्लाह ताला फ़ैसला तकदीर की बुनियाद पर भी करता है। जो भी हमारे और आपकी तकदीर में लिखा गया है वो सब अल्लाह ताला का फ़ैसला है। इसलिए कुरान में अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने फरमाया मा यफ्तहिल्लाहु लिन्नासि मिन रहमतिन फला मुमसिका लहा, अल्लाह ताला ने लोगों के लिए जो भी रहमत का दरवाज़ा खोल रखा है, जो भी रहमत का फ़ैसला कर दिया है, उस फ़ैसले को कोई भी नहीं टाल सकता, उस फ़ैसले को कोई भी रोक नहीं सकता। वमा युमसिक फला मुरसिला लह, और अल्लाह ताला ने जिस रहमत को किसी बंदे से, किसी मखलूक से रोक लिया है तो उस रहमत को कोई भी बंदा जारी नहीं कर सकता है अल्लाह ताला के रोकने के बाद। मिन बादिही व हुवल अज़ीज़ुल हकीम, अल्लाह रब्बुल आलमीन गालिब है, हिकमत वाला है, ताकतवर है। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के दो फ़ैसले हैं। तकदीरी जो फ़ैसला है, अल्लाह ताला अपने नेक बंदों के लिए तमाम तर खैरात के और भलाइयों के दरवाज़े को खोल देता है। इसीलिए हम और आप जब मस्जिद के अंदर दाखिल होते हैं तो मस्जिद में दाखिल होने की जो दुआ है,
اللہ رب العالمین کو فتاح ہم اور آپ تسلیم کرتے ہیں، اللہ کے اس نام پر ہمارا اور آپ کا ایمان ہے، تو اس نام کو سامنے رکھ کر اس نام کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ سے مسجد کے اندر داخل ہونے کے وقت جو دعا پڑھی جاتی ہے وہ دعا مانگی جائے، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، اے رب العالمین ہمارے لیے اپنی رحمت کے دروازوں کو کھول دے۔ رحمت کے سارے دروازوں کو کھولنے کی دعا آپ مسجد میں داخل ہونے کے وقت ہی کر لیتے ہیں، یعنی کہ اللہ رب العالمین فیصلہ کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ تمام رحمت اور بھلائی اور خیرات کے دروازوں کو کھولنے والا ہے، تو ہم اور آپ اللہ رب العالمین سے رحمت کے دروازوں کو کھولنے کی دعا کرتے ہیں۔ جب اللہ رب العالمین فتاح ہے اور فیصلہ کرنے والا ہے اور تمام بند دروازوں کو کھولنے والا ہے، تو رب العالمین سے ہمیشہ دعا بھی کرنی چاہیے، کیونکہ دلوں کے اوپر جو تالے پڑ جاتے ہیں ان بند تالوں کو بھی اللہ ہی کھولتا ہے، پھر انسان صراط مستقیم پر چل پاتا ہے اور اس کو استقامت ملتی ہے۔ کسی انسان کو اگر روزی روٹی میں مشکل آ رہی ہے، بہت سارے لوگوں کو شکایت ہوتی ہے کہ ہمارے لیے دنیا تنگ ہو گئی، رزق کے دروازے بند ہو گئے، تو اللہ رب العالمین رزق کے دروازوں کا بھی کھولنے والا ہے۔ کسی انسان کو علم کی ضرورت ہے تو اس کے لیے علم بھی اللہ ہی آسان کرنے والا ہے۔ الہ العالمین رب العالمین علوم اور فنون کے تمام بند دروازوں کو اپنے بندوں کے لیے کھول دیتا ہے۔ ہمارے اسلاف میں آپ دیکھیں بہت سارے علماء کرام نے اپنی کتابوں کا نام بھی اسی سے ملتا جلتا رکھا ہے۔ ابن حجر رحمہ اللہ سن 852 ہجری میں ان کی وفات ہوئی ہے۔ صحیح بخاری کی سب سے بہترین شرح جو آج تک لکھی گئی ہے انہی کی ہے، اس کا نام رکھا ہے فتح الباری، فتح الباری۔ اسی طرح سے ابن رجب رحمہ اللہ انہوں نے بھی ایک کتاب لکھی ہے، اس کا نام بھی انہوں نے فتح الباری لکھا۔ اسی طرح سے امام شوکانی رحمہ اللہ ہے، انہوں نے ایک تفسیر کی کتاب لکھی، اس کا نام بھی فتح القدیر رکھا۔ اور ایک ابھی لیٹسٹ عالم ہے جنہوں نے کتاب التوحید کی شرح لکھی، اس کا نام بھی انہوں نے فتح المجید رکھا۔ ایک صاحب انہوں نے اپنی کتاب کا نام فتح الرحیم الملک العلام رکھا۔ تو یہ علماء کرام نے اپنی کتابوں کا نام فتح کے ساتھ کیوں رکھا؟ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان کے لیے علم کے دروازے کھول دیے، ان کے پاس اللہ رب العالمین نے ان کو بہت سارے علم سے نوازا، پھر انہوں نے اللہ کی اس نعمت کو جمع کر کے اپنی کتاب کے اندر جمع کر دیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ بند دلوں کے دروازوں کو بھی کھولتا ہے، اللہ تعالیٰ رزق کے دروازوں کو بھی کھولتا ہے، علم و ہنر کے دروازے کو کھولتا ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ان تمام بند دروازوں کو کھولنے کی دعا کرنی چاہیے۔ اسی لیے اگر ہمیں اور آپ کو معلوم ہو گیا کہ اللہ کا ایک نام ہے فتاح جو کہ کھولنے والا ہے، فیصلے کرنے والا ہے، تو ہمیں اور آپ کو اللہ رب العالمین کی طرف توجہ لگانی چاہیے تاکہ ہدایت کے، رزق کے، رحمت کے تمام دروازے رب العالمین ہمارے لیے کھول دے۔ اسی لیے قرآن کریم کے اندر آتا ہے، اللہ نے فرمایا افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فهو على نور من ربہ، کہ وہ شخص جس کے دل کو، جس کے سینے کو اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہو تو وہ اپنے رب کی طرف سے ایک نور پر ہوتا ہے۔ فویل للقاسیۃ قلوبہم، تو جن لوگوں کا دل اللہ کے ذکر سے سخت ہے، یعنی اللہ کا ذکر ان کے دلوں میں نہیں بیٹھتا، ذکر الہی کی طرف نہیں جاتے، اولئک فی ضلال مبین، ایسے لوگ واضح اور کھلم کھلا گمراہی کے اندر ہیں۔ امام قرطبی رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں، اس آیت میں اللہ نے جس کھولنے اور شرح صدر کی بات کی ہے یہ کوئی حد اس کی نہیں ہے، اس کی کوئی حد بندی نہیں ہے کہ اللہ کسی کے دل کو اور کسی کے سینے کو کتنا کھولتا ہے، کس حد تک کھولتا ہے، اس کی کوئی حد نہیں ہے۔ ہر مومن کو اس کے حصے اور اس کے نصیب اور قسمت کے حساب سے اللہ ہر طرح کے دروازے کھولتا ہے، ہر ہدایت کے دروازے بھی اسی حساب سے اس کی قسمت میں جو ہوگا، رزق کے، رحمت کے، علم کے تمام دروازے اس کی قسمت کے حساب سے اللہ کھولتا ہے۔ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے جو اپنے رحمت کے دروازے کھولے سب سے بڑا حصہ نبیوں کو ملا ہے، تو سب سے اعلیٰ حصہ اللہ کی رحمت کا نبیوں کو ملا، اس کے بعد اولیاء کو ملا ہے۔ اگر اپنی اس امت محمدیہ میں دیکھیں تو صحابہ کرام، کیونکہ صحابہ کرام سب سے بہترین اور بڑے ولی ہیں نبیوں کے بعد، اور اس کے بعد علماء کو ملا ہے، اس کے بعد مسلمانوں میں سے، مومنوں میں سے جو عوام ہیں ان کو اللہ رب العالمین کی اس رحمت کا حصہ ملا ہے۔ کہتے ہیں آخر میں وَلَمْ يُخَيِّبِ اللَّهُ مِنْهُ سِوَى الْكَافِرِينَ، اللہ رب العالمین نے اپنے اس رحمت سے جو خیرات، برکات، روزی، علم، ہنر کے جو دروازے کھولے ہیں اس سے کوئی محروم نہیں رہا سوائے کافروں کے، یعنی کفار جو اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں رکھتے، اللہ کے ناموں پر ایمان نہیں رکھتے، اللہ کی طاقت و قدرت کو تسلیم نہیں کرتے، وہ سب کے سب لوگ ان تمام چیزوں سے محروم ہو گئے۔ لہٰذا ہم اور آپ کو اپنی تمام تر مشکلوں میں اور تمام تر بند دروازوں کو کھولنے کے لیے اللہ عز و جل سے دعا کرنی چاہیے، اور اللہ کے اس نام کا وسیلہ آپ اختیار کر سکتے ہیں کہ اے رب العالمین تو فتاح ہے، تو فیصلہ کرنے والا ہے، تو تمام بند دروازوں کو کھولنے والا ہے، میں تنگی میں ہوں، پریشانی میں ہوں، مجھے رزق کے دروازے ہمارے لیے کھول دے، علم کے دروازے کھول دے، رحمت اور ہدایت کے دروازے کھول دے۔ یہ دعائیں ہم اور آپ اللہ رب العالمین سے مانگیں، اللہ عز و جل ضرور ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے گا، جیسے اپنے نبیوں کی دعاؤں کو قبول کیا تھا۔ آمین یا رب العالمین۔